लीबिया पर एक तवील मुद्दत तक हुक्मरानी करने वाला कौन था? वो अरब कौम परस्ती का हामी क्यों था? वो मुस्लिम उम्मा के लिए कैसे अज़ाइम रखता था और मगरबी ताकतों ने उसे बागियों से कत्ल क्यों करवाया? नाजरीन अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं IM TV और मैं हूं आपका होस्ट गालिब सुल्तान। आज हम आपके लिए लाए हैं इंतहाई दिलचस्प बायोग्राफी जो कि लीबिया के सदर मुअम्मर कज़ाफ़ी की जिंदगी पर मबनी है। ये एक आम से फौजी जनरल थे, लेकिन इन्होंने फौजी बगावत की और लीबिया के शाह इदरीस का तख्ता उलट दिया। फिर एक तवील अरसे तक लीबिया के सदर बने रहे। ये अरब कौम परस्ती के हामी और मुस्लिम उम्मा के इत्तेहाद के सबसे बड़े दाई थे। ये खास किस्म की फिक्र रखते थे जिसे मुआशरे में लागू करने में ये बड़ी हद तक कामयाब भी हुए। ये मगरबी ममालिक की सख्त खिलाफ थे और इसीलिए मगरबी कुव्वतों ने एक खास जाल बुनकर इन्हें कत्ल करवा दिया। इनके जाने के बाद लीबिया दो धड़ों में तकसीम हो गया। वहाँ खाना जंगी शुरू हो गई जो ताहाल जारी है। तो आइए इस दिलचस्पी से भरपूर अलमनाक कहानी का जायजा लेते हैं। मुअम्मर कज़ाफ़ी जून 1942 को लीबिया के एक सहराई इलाके में पैदा हुए। इब्तदाई तालीम के बाद इन्होंने फौजी एकेडमी में दाखिला ले लिया और फिर मजीद आला अस्करी तरबियत के लिए बरतानिया चले गए, जहाँ ये रॉयल मिलिट्री एकेडमी में अस्करी तरबियत हासिल करते रहे। वहाँ ये 3 साल रहे और तालीमी सरगर्मियाँ मुकम्मल करने के बाद वतन वापस आ गए और मुल्क की फ़ौज में एक सीनियर अफसर बन गए। इन्हें मगरब से नफरत थी और जैसा कि हम आपको बता चुके हैं कि ये मुस्लिम उम्मा के इत्तेहाद के सबसे बड़े दाई थे। इन्होंने अरब कौम परस्ती को बढ़ावा दिया और ये अरब रहनुमाओं के इत्तेहाद के लिए भी सरगर्म अमल रहे। जनरल कज़ाफ़ी मिस्र के जमालुद्दीन नासिर के शहदाई थे क्योंकि वो इनके हम ख्याल थे। 1956 में जब नहर सुइज़ के मामले पर मगरब और इसराइल के खिलाफ मुजाहरे हुए तो ये उनमें भी पेश रहे। इन्हें लीबिया के हुक्मरान शाह इदरीस से सख्त इख्तलाफ था। इनके यहाँ शाह इदरीस का तर्ज हुक्मरानी नामौजू ख्याल किया जाता था। 1969 में शाह इदरीस के खिलाफ फ्री ऑफिसर्स मूवमेंट चली जिसने देखते ही देखते सारे लीबिया को अपनी लिपेट में ले लिया। नतीजतन शाह इदरीस को अपने ओहदे से मुस्ताफ़ी होना पड़ा और मुअम्मर कज़ाफ़ी खुद हुकूमत की कुर्सी पर बराजमान हो गए। इन्होंने आते ही सबसे पहले अपने मुखालिफिन की बेखुनी की और हुकूमत की जड़ें मजबूत की। इसके बाद इन्होंने अपने मुल्क में उन सब अज़ाइम और नज़रियात को अमली करके दिखाया कि जो अरसा दराज से इनके जहन में गर्दिश कर रहे थे। ये इश्तराकियत और सरमायादाराना निज़ाम दोनों के खिलाफ थे और इनके पास अपना एक अलग से मुआशी निज़ाम था जिसे दुनिया में एक तीसरे मुआशी निज़ाम के तौर पर जाना जाता है। इस तरह अपने इक़्तिदार की इब्तदा में ही ये मगरबी ममालिक की नज़रों में खटकने लगे। इन्होंने अरब कौम परस्ती को हवा दी और मुस्लिम इत्तेहाद बनाने की भरपूर कोशिश की। इन्होंने मुल्क में राइज गैर मुहज़्ज़ब और गैर शरई सरगर्मियों पर पाबंदी लगा दी, शराब और जुए का कारोबार बंद कर दिया और इस्लामी तर्ज ज़िंदगी को फ़रोग़ दिया। इन्होंने खित्ते के ममालिक के साथ अपने ताल्लुकात मजबूत किए। फिर उन्होंने तेल पैदा करने वाली उस वक्त की सबसे बड़ी कंपनी ओपेक में अपने हिमायती इकट्ठे किए, लॉबिंग की और तेल की पैदावार कम करके अमेरिका और यूरोप को तवानाई के बहरान का शिकार कर दिया। इसके बाद इन्होंने लीबिया को मिस्र, शाम और उर्दन के साथ कई मुआहिदों में मुंसलिक कर दिया ताकि अरब कौम परस्ती को फ़रोग़ दिया जाए। मज़ीद इन्होंने मुल्की सतह पर हर शोबे में इस्लाहात मुतारिफ करवाईं और मुल्क को तरक्की के रास्ते पर गामज़न कर दिया। नाज़रीन, आप यहाँ ये बात सुनकर हैरान होंगे कि कज़ाफ़ी के दौर में लीबिया में लिटरेसी रेट 99.9% था, जो कि अब गिर कर बहुत नीचे पहुँच गया है। लीबिया के मौजूदा लिटरेसी रेट के हवाले से मुसद्दक़ा आदाद शुमार मौजूद नहीं है, लेकिन माहिरीन का मानना यह है कि लीबिया में अब लिटरेसी रेट सिर्फ 60% ही रह गया है। 2011 तक लीबिया एक खुशहाल मुल्क था। ये दिन दुगनी और रात चुगनी तरक्की कर रहा था। जनरल कज़ाफ़ी ने इश्तराकियत और सरमायादाराना दोनों निज़ामों को मुस्तरद कर दिया। उन्होंने एक नया निज़ाम मुतारिफ करवाया था। मज़ीद उन्होंने ओपेक के ज़रिए मगरबी दुनिया को भी कंट्रोल करने का आला ढूंढ लिया था। वो अरब कौम परस्ती के भी हामी थे और मुस्लिम उम्मा के इत्तेहाद के लिए भी मैदान अमल में उतर आए थे। वो डॉलर को मुस्तरद करके तेल की खरीद व फरोख्त के लिए अपना सोना मुतारिफ करवाने जा रहे थे। इनके ये सब इक़दामात मगरबी ताकतों के लिए बड़े तकलीफ दे थे। इन्होंने तेल के ज़रिए मगरब को तो कंट्रोल कर ही लिया था, लेकिन अब अगर ये मुस्लिम उम्मा का इत्तेहाद बनाने में कामयाब हो जाते तो मगरबी दुनिया के मफादात को बहुत ठेस पहुँचती। ये मुल्क में इस्लामी इक़दार का भी तहफ़्फ़ुज़ कर रहे थे। इनके ये सब इक़दामात मगरब को एक आँख न भाई और मगरबी ताकतों ने इनका तख्ता उल्टने के लिए सर तोड़ कोशिशें करना शुरू कर दी।
1988 میں اسکاٹ لینڈ کے شہر لاکربی میں ایک مسافر طیارہ گر کر تباہ ہو گیا، جس کا الزام لیبیا کے باشندوں پر عائد کر دیا گیا۔ جنرل قذافی سے مطالبہ کیا گیا کہ انہیں ان مطلوبہ افراد تک رسائی دی جائے، لیکن قذافی نے ان الزامات کو مسترد کرتے ہوئے اپنے باشندوں تک رسائی دینے سے انکار کر دیا۔ مغربی دنیا عبدالباسط نامی شخص کو اس واقعے کا ذمہ دار قرار دیتی تھی۔ یہ شخص معمر قذافی کی فورسز کا حصہ تھا، چنانچہ معمر قذافی نے الزامات کو بے بنیاد قرار دیتے ہوئے عبدالباسط کو مغرب کے حوالے کرنے سے انکار کر دیا۔ معمر قذافی کے انکار کرنے پر اقوام متحدہ نے لیبیا پر معاشی پابندیاں عائد کر دیں، جس پر قذافی اپنے دیگر عرب ممالک کے پاس مدد کے لیے گیا، لیکن کسی نے امداد کی حامی نہ بھری اور کترانے لگے۔ عرب ممالک کے اس دوغلے رویے کو دیکھتے ہوئے قذافی کے سر سے عرب قوم پرستی کا بھوت اتر گیا۔ الٹا قذافی کے اندر مغربی ممالک کے لیے ایک بغض پیدا ہو گیا۔ طیارہ حادثے پہ کوئی بھی ملک اس کی حمایت کے لیے میدان میں نہ اترا، سو قذافی نے عرب ممالک کو متحد کرنے کی خواہش ترک کی اور افریقی مسلم بلاک تشکیل دینے کی ٹھانی۔ تھوڑی عرصے بعد لیبیا پر جوہری ہتھیار بنانے کے جرم کی پاداش میں مزید معاشی پابندیاں عائد کر دی گئیں۔ اس کے ساتھ ہی قذافی نے آزادی پسند تنظیموں کو سپورٹ کرنے کا بھی آغاز کر دیا۔ قذافی نے تنظیم آزادی فلسطین، آئرش ریپبلکن آرمی اور افریقہ کی کئی آزادی پسند تنظیموں کو بے تحاشا سپورٹ کیا۔ ان سب معاملات کو دیکھتے ہوئے اقوام متحدہ نے لیبیا کو 1989 میں ان ممالک کی فہرست میں شامل کر دیا جو دہشت گردی کو سپانسر کر رہے تھے، اور لیبیا 2006 تک اسی فہرست میں شامل رہا۔ اب لیبیا پر عالمی دباؤ بڑھ رہا تھا، اس پر معاشی پابندیاں لگ چکی تھیں اور یہ سیاسی اعتبار سے بھی تنہا ہو رہا تھا۔ چنانچہ یہ سب دیکھتے ہوئے قذافی نے اپنے جہر مزاج کو نرمی کا لباس پہنایا اور موقف میں لچک دکھائی۔ انہوں نے اپنا جوہری پروگرام منسوخ کر دیا۔ اسکاٹ لینڈ کے شہر لاکربی میں گرنے والے جہاز کے ذمہ دار عبدالباسط کو برطانیہ کے حوالے کر دیا، جس پر اسکاٹ لینڈ کی عدالت میں مقدمہ چلتا رہا۔ مزید برآں قذافی نے عرب قوم پرستی والی اپنی سوچ سے دستبرداری کا اظہار کر دیا۔ ان سب اقدامات کو دیکھتے ہوئے مغربی قوتیں خوش ہو گئیں اور آخرکار اقوام متحدہ نے لیبیا پر عائد پابندیاں ہٹا دی۔ اب 2011 میں تیونس کے ایک سبزی فروش نے خود کو یہ کہتے ہوئے جلا دیا کہ مہنگائی نے اس کی کمر توڑ دی ہے۔ اب جیسے ہی اس نے خود سوزی کی، ویسے ہی عوام کا ہجوم اس کے حق میں سڑکوں پر نکل آیا اور مہنگائی کے خلاف احتجاج کرنے لگا۔ دیکھتے ہی دیکھتے اس احتجاج نے پورے ملک کو اپنی لپیٹ میں لے لیا اور عوام اس وقت کے ڈکٹیٹر زین العابدین سے استعفے کا مطالبہ کرنے لگے۔ جب حالات قابو سے باہر ہو گئے تو زین العابدین نے استعفیٰ دے دیا۔ اب جیسے ہی مظاہروں کے ثمر آور ثابت ہونے کی خبریں مصر پہنچی تو وہاں بھی لوگ اس وقت کے ڈکٹیٹر حسنی مبارک کے خلاف سڑکوں پر نکل آئے اور ایک طویل جدوجہد کے بعد حسنی مبارک بھی مستعفی ہو گئے۔ اس کے بعد ان مظاہروں کا سلسلہ لیبیا پہنچا، جہاں معمر قذافی 1969 سے اقتدار کی کرسی پر متمکن تھے۔ یہاں بھی مظاہروں نے ملک کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ اب مغربی قوتیں جو کہ پہلے ہی قذافی کے خلاف تھیں، انہوں نے بھی ان مظاہروں کو بھرپور سپورٹ کرنا شروع کر دیا۔ اقوام متحدہ، نیٹو اور امریکہ نے مل کر لیبیا کے باغیوں کو مسلح کیا، جس سے خانہ جنگی شروع ہو گئی۔ ناظرین، تاریخ میں مظاہروں کی اس لہر کو عرب سپرنگ یا عرب بہار کے نام سے جانا جاتا ہے۔ مشرق وسطیٰ کی حالیہ تباہی کی وجہ بھی عرب سپرنگ ہی ہے۔ مغربی قوتوں نے لیبیا کے باغیوں کو صرف اسلحہ دینے پر اکتفا نہ کیا، بلکہ لیبیا کی سرکاری عمارتوں اور رہائش گاہوں پر خود فضائی حملے بھی کیے۔ 30 اپریل 2011 کو نیٹو فورسز نے باب العزیزیہ کے مین کمپاؤنڈ پر حملہ کیا، جس کے نتیجے میں جنرل قذافی کا چھوٹا بیٹا اور ایک نواسی موقع پر جاں بحق ہو گئے۔ یہ خانہ جنگی 3 سے 4 ماہ تک جاری رہی۔ 29 اگست کو جنرل قذافی کی اہلیہ اور اس کی بیٹی سرحد عبور کر کے الجزائر چلے گئے۔ ان کے خاندان کے بیشتر افراد ان حملوں کا نشانہ بنے اور ہلاک ہو گئے۔ جنرل قذافی کے 8 بیٹے تھے، جن میں سے ایک لاپتہ ہو گیا، 2 ان حملوں میں مارے گئے اور باقی 5 روپوش ہو گئے۔ ناظرین، 17 اکتوبر کو امریکی حمایت یافتہ باغیوں نے جنرل قذافی کو بڑی بے دردی سے شہید کر دیا۔ باغیوں کے ہجوم نے جنرل قذافی کا گھراؤ کیا۔ پہلے قذافی کو مکوں اور گھونسوں سے شدید زخمی کیا گیا، پھر اس زخمی حالت میں اس کی ویڈیو بنا کر نیٹ پر وائرل کی گئی، جو کہ آج بھی یوٹیوب پر موجود ہے۔ پھر باغیوں نے شدید تکلیف دینے کے بعد سر میں گولی مار کر قذافی کو شہید کر دیا۔ ناظرین، ان کی شہادت کے بعد لیبیا 2 دھڑوں میں تقسیم ہو گیا۔ ایک گروہ اسلام پسند جبکہ دوسرا اسلام سے بیزار کے طور پر جانا جاتا ہے۔ آپ یہاں یہ بات سن کر حیران ہوں گے کہ 2011 سے لے کر تاحال لیبیا میں خانہ جنگی چل رہی ہے۔ کبھی ایک گروہ دوسرے پر غالب آ جاتا ہے تو کبھی دوسرا پہلے پر۔ وہاں آج بھی روز دھماکے اور حملے ہوتے ہیں۔
لیبیا کے باشندوں کی ایک کثیر تعداد مصر اور تیونس نقل مکانی کر چکی ہے اور مستقبل میں بھی وہاں کسی قسم کے امن کا کوئی امکان نہیں ہے، بلکہ آئے روز جھڑپیں ہوتی ہیں جن کے نتیجے میں سینکڑوں لوگ ہلاک ہو جاتے ہیں۔ جنرل قذافی کے جانے کے بعد لیبیا کا لٹریسی ریٹ نیچے گر گیا۔ اس وقت ان کی معاشی حالت دگرگوں ہے اور ملکی حالات افغانستان، یمن، شام اور عراق سے بھی گئے گزرے ہیں۔ ان کے تیل کے ذخائر بھی ضائع ہو رہے ہیں۔ ایک دفعہ ان کے تیل کے کنویں میں آگ لگی جس کے نتیجے میں 18 لاکھ بیرل سے زائد کا تیل جل کر خاکستر ہو گیا۔ قذافی کے دور میں لیبیا سے یومیہ 16 لاکھ بیرل تیل نکالا جاتا تھا، جو کہ اب یومیہ صرف 6 لاکھ بیرل کی سطح پر رکا ہوا ہے۔ اس وقت لیبیا میں عالمی طاقتیں ان گروہوں کی مدد کر رہی ہیں جو اسلام مخالف اور اسلام سے بیزار ہیں، اور آئندہ بھی مغربی دنیا انہی کو ہی اقتدار تک پہنچانا چاہتی ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی معمر قذافی کی بائیوگرافی، اور اس کے ساتھ ہی ہم نے اس دور اور تاحال لیبیا کی موجودہ سیاسی صورتحال کا جائزہ لیا۔ تو آپ کو ہماری یہ کریشن کیسی لگی؟ اپنی رائے کا اظہار نیچے کامنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا۔ اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں، اپنے عزیز دوستوں رشتہ داروں کے ساتھ شیئر بھی ضرور کیجیے گا۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان غالب سلطان کو اجازت دیجیے۔ دیکھتے رہیے IM TV۔ اللہ حافظ۔